شکر خدا اگر غلطی آپ سہ کرو معاف پہ نائ پھسے وقت پہ بروس لاؤڈ سپیکر افجاز صاحب یوتا تجی تیوتا کری اسلام دیجیے خدمت وعلیکم السلام یہ کت گو ہاری صاحب ون ون بہت ہاری صاحب امس سر کت ہاری صاحب بابے دعا دعا السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہتا لگیو موج ونج ریزورٹ ٹھیک ہے اسلام صرف اسلام السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ میری نصیحت تھزی یاد مہربانی کرتھ یہ روب گھس نار صرف اسلام نماز ان شاء اللہ تھی کرو اسلام یہ ٹوٹلی آسک دنیا بہت یہ دھوکہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ انشاء اللہ شہید قرآن اللہ تعالیٰ ون پان زند تمہیں باسان آ بے شک یہ دار المتحان کرو دعا بالکل یہ فخر کن ایکسیڈنٹس من کن بدکری من بس اللہ تعالیٰ سن اخ بند خبر خبر یہ ہاری صاحب امس پتہ یہ دعوت میری طرف میری بھائی ڈاکٹر صوبس تو میس مالک میری ماج سار پیار سان دیجیے پہ پانو اسلام پہ گنجو باقی پوائے کہین بد وقت بروٹ کن کہین پو مے گی پو مے ان شاء اللہ مگر رب رسوا یہ تو تک بالکل بالکل
بالکل انشاء اللہ الرحمن اللہ تعالیٰ سے نصر باقی کیا لگتا ہے حکم کیا خاص دھن بس تھی روزی صرف دعا کریں کہ ربا یہ تھو اس قبول اس روز رضی یہ تھی ورنہ تھی اس روز ربا رضی اللہ ونیا نعمل والا سجود کہ اس کر معاف سوری پتم اس کر برابر نہیں ہے روزان شرکت سنجو واریا دور سو کرو سوری ما انشاءاللہ کرن یہ کرن گنے کون کتر واسن ما اللہ تعالی گبے کے رحمت کو ما گجی تھینو شہادت دنو دنونی سوتن ما کیرو چلا آج دنونی سوتن کاز سی ہتا ما کی شہادت کے سیال انشاءاللہ میں یہ چ دنیا تو بات کی یہ چ سون چو اچ سون چو اچ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام انا حاری صاحب یا فرقان صاحب او ڈاکٹر صاحب مونی چھ چھپ دپان چھ واتن تب السلام علیکم وعلیکم السلام فرقان صاحب اسی نا اسم کاشمیر میں اکوئی کا پاس دی میں نے گئے ہیں صاحب قدم سینا ما قبول یوں یوں اس نے اسن نا کو تھا میں تو جتا سکتا پوری کا کیا تھی یہ حرام تھی ہلو بھائی بے گس نا اسن تائی پان میں گسی جھگڑا بغڑا ہوا اسن یوں کو بھی فوٹو گس نا اسن کون کی فوٹو گس نا محمد میان گھر کے ویزو مین سوج ہتس پہ گھس نا تہوی تور شری چیز کہوی فوٹو گھس نا کوشش مجھے گھس نا ایزان کی یہ اصل میں چلو حج یہ امانت سوز راو تم کرو السلام علیکم ٹھیک کل بس ٹھیک پہ اصل پہ بس ٹھیک سر برابر اسلام پہ میں ٹینشن سے کہیں سول مگر برابر لوگ دنیا میں ٹینشن کہیں بس آپ مہربانی ثابت قدم روز نا روز کیا ون روزی ثابت قدم اسلامس پہ روزی قبول نماز مان تمام حاجت ماتمال تم تب اسلام پہ پک باقین تمام پتن نہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ رب روز نا روز پانے روزو پانے روزو ماں تو محبت سان جانے برابر اوبجیکٹ دیکھ برابر اسلامس